ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. جو فیصلے نہیں کرتے اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کی ہے وہی تو کافر ہیں. تم نے کافر کسے سمجھا ہے؟ ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون. جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو مشرک ہیں. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون. جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو ناہنجار ہیں، فاسق ہیں، غدار ہیں، باغی ہیں، سرکش. یہ تین فتوے ہیں مفتی